वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में इत्तेहादी जमातों के साथ बड़ी बैठक। सिंध से मुतालिक फैसलों में GDA और MQM के कायदीन शरीक नहीं हुए। सदरुद्दीन राशिदी, खालिद मकबूल सिद्दीकी और आमिर खान भी इजलास में मौजूद नहीं थे। मुलाकात के एलामिये में भी संगीन गलती। गैर हाजिरी रहनुमाओं मुर्तज़ा जतोई, फैसल सब्जवारी और ख्वाजा इजहार के नाम शामिल कर दिए। मुराद अली शाह की गिरफ्तारी का मुतालबा। सिंध की सूरत हाल पर इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। शुरका वज़ीर आला पर बरस पड़े। मुराद अली को तरक्की में रुकावट और करप्ट करार दे दिया। इमरान खान ने कहा सबसे ज्यादा करप्शन सिंध में हुई, वो करप्शन के खिलाफ जहाद करने आए हैं, कुर्सी की फिक्र नहीं, किसी करप्ट को नहीं छोड़ेंगे, पीपल्स पार्टी से डील नहीं होगी। गई कलीम इमाम ने वज़ीर आला के इजलास की बजाय इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में शिरकत की। मुराद अली शाह का IG पर बरहमी का इजहार। सूबाई पब्लिक सेफ्टी कमीशन के इजलास में कलीम इमाम के खिलाफ करारदाद भी मंजूर की गई। वज़ीर आला पहले भी IG को क्रिकेट में ज्यादा दिलचस्पी का ताना दे चुके। नवाज शरीफ का लंदन ब्रिज अस्पताल में फिर तिब्बी मुआयना। नवाज शरीफ ने तकरीबन 2 घंटे अस्पताल में गुजारे। लीगी कायद का PET स्कैन भी इसी अस्पताल में हुआ था। शहबाज शरीफ की लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू, कहा वो जल्द पार्टी लीडरों से मुलाकात करेंगे। इमरान खान न्याजी का ऊपर वाला चैम्बर खाली है, बदकिस्मती से उसमें सिर्फ भूसा ही भरा हुआ है। आसिफ जरदारी के लिए नया मेडिकल बोर्ड तश्कील। डॉक्टर शजी सिद्दीकी मेडिकल बोर्ड के सरबराह मुकर्रर। बोर्ड में डॉक्टर साजिद, डॉक्टर नज़ीर, डॉक्टर मजहर शामिल। तर्जुमान पेम्स का कहना है कि आसिफ जरदारी जिस डॉक्टर का कहेंगे मेडिकल बोर्ड उसकी मुआवनत लेगा। पाकिस्तान सुपर लीग 5 के लिए खिलाड़ियों की लाहौर में ड्राफ्टिंग। साबिका 4 सीरीज की ट्रॉफियों की रूनुमाई भी की गई। ड्राफ्टिंग में इस्लामाबाद यूनाइटेड का प्लैटिनियम कैटेगरी में डेल स्टेन और कोलन इनग्राम, कराची किंग्स का एलेक्स हील्स का इंतखाब, लाहौर कलंदर्स ने क्रिस लेन, मुल्तान सुल्तान्स ने मोइन अली और रायले रूसो, कोयटा ग्लैडिएटर्स ने जेसन रोए को चुना है। PSL 5 के लिए डायमंड कैटेगरी में सुल्तान्स ने रवि बोपारा और जिशान अशरफ, ज़ल्मी ने शुएब मलिक और टॉम बेंटन को चुन लिया। यूनाइटेड ने कॉलिन मिनरो, किंग्स ने क्रिस जॉर्डन, ग्लैडिएटर्स ने बेन कटिंग को पिक किया। गोल्ड कैटेगरी में कलंदर्स ने समित पटेल, यूनाइटेड ने रोमान रई, कैमरून डेलपोर्ट, ज़ल्मी ने लियाम डॉसन, ग्लैडिएटर्स ने फवाद अहमद को पिक कर लिया। पाकिस्तान सुपर लीग के 5वें एडिशन के लिए तमाम 6 टीमों का लाइनअप मुकम्मल। ड्राफ्टिंग के बाद तमाम फ्रेंचाइजेस के 18 खिलाड़ी पूरे हो गए। दिफाई चैंपियन कोयटा ग्लैडिएटर्स ने सरफराज अहमद को कप्तान बरकरार रखा। इमाद वसीम कराची किंग्स, सुहेल अख्तर लाहौर कलंदर्स, डैरन सैमी पेशावर ज़ल्मी के कप्तान मुकर्रर। इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान्स के कप्तानों का अभी फैसला नहीं हुआ। तेरहवीं साउथ एशियन गेम्स में 19 मेडल्स हासिल करने वाली कौमी कराटे टीम की वतन वापसी। कराटे टीम ने 6 गोल्ड, 8 सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज मेडल्स हासिल किए। एशियन चैंपियन सादी अब्बास समेत तमाम खिलाड़ियों का एयरपोर्ट पर शानदार इस्तकबाल। फूलों की पत्तियां निछावर की गईं, हार भी पहनाए गए। बगदाद शरीफ में महबूब सुबहानी गौसे आज़म सुल्तान औलिया हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सालाना उर्स और 11वीं शरीफ की मरकज़ी तकरीब का आगाज़। 3 रोज़ा 11वीं शरीफ की तकरीब में दुनिया भर से हज़ारों अक़ीदतमंद शरीक। उर्स की सदारत शहज़ादा गौसे आज़म हज़रत शेख खालिद मंसूर अल गिलानी कर रहे हैं। पढ़ा लिखा सिंध का नारा सिर्फ दावों तक महदूद। जिला सांगड़ के शहर शाहपुर चाकर में सरकारी स्कूल्स की हालत इज़ार। बेशतर स्कूल पानी, बिजली, वॉशरूम जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम। सूबाई हुकूमत की नाअहली के बायस तलबा का मुस्तकबिल दाव पर लग गया।
اور لاہور میں 3 روزہ برائڈل فیشن ویک کا آج دوسرا روز. پہلے روز 10 ڈیزائنرز نے اپنے تیار کردہ ملبوسات نمائش کے لیے پیش کیے. شادی بیاہ کی مناسبت سے تیار کردہ ملبوسات زیب تن کر کے ماڈلز نے ریمپ پر جلوے بکھیرے. ابرار الحق نے بطور شو سٹاپر ریمپ پر واک کیا. میں یہی صرف بتانا چاہتا ہوں کہ کامیاب معاشروں میں اور وہ معاشرے جو دنیا میں پیچھے رہ جاتے ہیں، فرق ہی انہوں میں یہ ہوتا ہے کہ جو کامیاب معاشرہ ہوتا ہے اس کے اندر میرٹ ہوتی ہے. وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، وہ موقع دیتے ہیں لوگوں کو اپنے کاروبار شروع کرنے کے لیے، ان کے لیے ہر طرح کی سہولتیں پیدا کرتے ہیں. تو جس بھی نوجوان کے اندر ایک جنون ہوتا ہے، ایک اس کے اندر ایک محنت کرنے کا اس کے اندر جذبہ ہوتا ہے، وہ اس معاشرے میں اوپر آ جاتے ہیں. اور ہر کوئی نہیں اوپر آ سکتا، لیکن جس میں یہ محنت کرنے کی قابلیت ہوتی ہے وہ اوپر آ جاتے ہیں. اور اس کو میریٹوکریسی کہتے ہیں. اور اگر آپ صرف سپورٹس میں دیکھ لیں کہ وہ ملک جن کی 50-60 لاکھ آبادی ہے، وہ دنیا میں گولڈ میڈل زیادہ لے جاتے ہیں ان ممالک سے جن کی 22 کروڑ آبادی ہے. 7 والا ہندوستان ہے، اس کی 1 ارب سے زیادہ آبادی ہے. لیکن آپ دیکھ لیں کہ آسٹریلیا جیسے ملک جس کی 2.5 کروڑ آبادی ہے، وہ ان سے آگے نکل جاتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھیں وہ ملک آگے نکلتا ہے جس کا میرٹ کا سسٹم بہتر ہوتا ہے، جو اپنا نظام ایسا بنا لیتا ہے، ادارے ایسے بنا لیتا ہے جو کہ اس ملک کی میرٹ اوپر لے آتی ہے. اور ہماری اگر آج آپ نے دیکھنا ہے کہ پاکستان کیوں نہیں اپنے پوٹینشیل پہ پہنچ سکا، تو آپ بیرون ملک پاکستانیوں کو دیکھیں. آپ کو فخر ہوگا ان کو دیکھ کے کہ ہر شعبے میں ہمارے بیرون ملک پاکستانی ایکسل کرتے ہیں. امریکہ میں آپ چلے جائیں، ٹاپ بزنس مین ملیں گے، پروفیسرز ملیں گے آپ کو، کاروبار ان کے انٹرپرینرز ملیں گے. ساجد خان جو یہاں سے وہاں گئے اور انہوں نے جا کے آج پتہ نہیں 8 ارب ڈالر کی ان کی ویلتھ ہے، اور خود محنت کر کے اوپر پہنچے. تو وہ معاشرے محنت کو ایوارڈ کرتے ہیں، ریوارڈ کرتے ہیں، محنت کا پھل ملتا ہے. اور ہم نے یہ جب ہم نئے پاکستان کی بات کرتے ہیں تو وہ نئی سوچ کی بات کرتے ہیں جس میں ہم نے بھی اپنے ملک میں میرٹ کو اوپر لے کے آنا ہے. تو پہلا تو قدم میرٹ کا یہ ہے کہ ایک آن لائن سسٹم سے کوئی سفارش نہیں چلتی، جو بھی کوالیفائی کرے گا، جس طرح آج لوگوں کو یہ قرضے دیے گئے ہیں، پہلا تو آپ کا یہ بہت بڑی کامیابی ہے. دوسری جو ہم نے کوشش کرنی ہے وہ یہی جو کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس جسے کہتے ہیں، اس کی جو انڈسٹری ہے اس کو سب سے زیادہ آسانیوں کی ضرورت پڑتی ہے. جو بڑے بڑے ہوتے ہیں ان کے پاس وسائل ہوتے ہیں، وہ پھر بھی رکاوٹیں ختم کر سکتے ہیں اپنے راستے میں. لیکن اصل میں جو ایک بیک بون ہے اکانومی کی، وہ جو چھوٹا بزنس مین اور جو چھوٹا کام کرنے والا ہے، اس کو جب ایک معاشرہ مدد کرتا ہے، اس کے لیے سہولتیں پیدا کرتا ہے، آسانیاں پیدا کرتا ہے، وہ معاشرہ پھر آگے نکل جاتا ہے. کیونکہ سب سے زیادہ روزگار اسمال اور میڈیم انڈسٹری دیتی ہے. تو ہماری یہ ایک تو یہ نوجوانوں کے لیے ہے یہ پروگرام قرضے دینا، لیکن ساتھ ساتھ یہ اس کا فائدہ اٹھائیں گے اسمال اور میڈیم انڈسٹری والے، جنہوں نے چھوٹا کاروبار کیا، وہ نہیں چلا، انہوں نے ایکسپیرینس کیا. تو کوئی بھی پہلے دن کامیاب نہیں ہوتا. یہ ایک زندگی ایک جد و جہد کا نام ہے. گرتا ہے انسان، کھڑا ہوتا ہے، سبق سیکھتا ہے، پھر کوشش کرتا ہے. اور اس طرح پھر یہ جو چھوٹے کاروبار کرنے والے ہوتے ہیں، یہ محنت کر کے یہ پھر ملک کو اٹھا دیتے ہیں. اور ہمارے ملک میں بدقسمتی سے ہم نے ان کو سب سے کم سہولتیں ان کو دی ہیں، سب سے زیادہ مشکلات ان کے لیے پیدا کی ہیں. اور ہماری اب کوشش یہ ہے کہ جو آسانیاں پیدا کریں. اور یہ جو ورلڈ بینک کی ابھی رپورٹ آئی ہے کہ پاکستان نے 28 پوائنٹس اوپر گیا پاکستان 1 سال کے اندر، یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اس کا مطلب کہ 28 پوائنٹ اوپر جانے کا مطلب کہ ہم نے اتنا اوپر گئے، آسانیاں اپنی بزنس کے لیے کرنی شروع کر دیے. اب یہ نہیں کہ اب ہم یہ کافی ہے، اور جدوجہد کی ضرورت ہے اور کوشش کر رہے ہیں. اور میں خود اس پروگرام کو ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر پورا توجہ میری ہے.
اور انشاءاللہ ہم آسانیاں پیدا کرتے جائیں گے۔ آخر میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ہماری خواتین کو بہت ضرورت ہے کہ ان کو بھی ہم موقع دیں، اب تک جو نہیں پاکستان میں دیے، اور میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، مجھے خوشی ہوئی کہ دیکھ کے کہ ہماری ہر جگہ سے پارا چراں سے بھی اور پھر گلیات سے بھی خواتین آئی ہیں جو اپنی بزنس کرنا چاہتی ہیں۔ جو مجھے خوشی ہوئی ٹورزم کے اوپر، کیونکہ ٹورزم اب ایک ایسی انڈسٹری ہے جو کسی کو اس کا پوری طرح پتہ نہیں کہ پاکستان میں اس کا کتنا پوٹینشل ہے۔